أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصلي عليهم إن صلاتك سكن لهم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں زکوٰۃ کی اہمیت قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائی گئی تھی. آج کے اس درس میں زکوٰۃ کے جو دنیاوی فوائد ہیں اخروی فائدوں کے علاوہ، اور اسی طرح زکوٰۃ کے کیا معنی ہیں، اور زکوٰۃ کن لوگوں پر واجب ہیں، اور کن چیزوں میں زکوٰۃ کو شریعت نے واجب کیا ہے، یہ چند باتیں مختصر انداز میں آپ کے سامنے بیان کی جائیں گی. سب سے پہلے آخرت کے فائدے تو بے شمار ہیں. قرآن و حدیث میں پچھلے دروس میں بھی جس کی طرف اشارہ کیا گیا، آخرت کے فائدے کے علاوہ زکوٰۃ کی دنیاوی بے شمار فوائد اہل علم نے ذکر کیا ہے. سب سے پہلا فائدہ، زکوٰۃ نکالنے سے غریبوں کی مدد ہوتی ہے. معاشرے میں جو بھی غریب ہوں، مفلس ہوں اور محتاج ہوں، ان لوگوں کی مدد ہوتی ہے، ان کا تعاون ہوتا ہے. اسی طرح زکوٰۃ نکالنے سے بھائی چارے اور ہمدردی کی فضا قائم ہوتی ہے معاشرے میں، آپس میں بھائی چارگی میں مضبوطی آتی ہے، اور اسی طرح معاشرے میں رہنے والے لوگوں کے درمیان ہمدردی اور غمخاری کی فضا قائم ہوتی ہے. اسی طرح زکوٰۃ دینے سے محبت کے جو جذبات ہیں وہ پروان چڑھتے ہیں. اسی طرح زکوٰۃ کے فوائد میں علماء نے یہ ذکر کیا ہے کہ زکوٰۃ دینے سے مال کی محبت کم ہوتی ہے، اور جب آدمی میں مال کی محبت کم ہوتی ہے تو اس میں اخلاق، شرافت اور عاجزی پیدا ہوتی ہے. اسی طرح وہ معاشرہ، وہ سوسائٹی جہاں کے لوگ زکوٰۃ نکالتے ہیں، وہ معاشرہ خود کفیل بن جاتا ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا ہے. اگر غور کیا جائے تو اس دنیا کے غریبوں اور جو لوگ کم آمدنی رکھنے والے لوگ ہیں ان کو کتنا فائدہ ہوگا. اس کی مثال یوں ہے کہ کتاب کے مؤلف حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ اپنا تجربہ بتاتے ہیں کہ ہمارے ملک کی آمدنی پر زکوٰۃ نکالی جائے تو یہ زکوٰۃ اربوں میں ہوگی. ایک محتاط اندازے کے مطابق آپ کہتے ہیں کہ صرف پاکستان کے اندر زکوٰۃ جو نکالی جاتی ہے، سالانہ رقم زکوٰۃ کی 70 سے 80 ارب کے درمیان. ان اربوں روپیوں سے ملک کے کتنے غریبوں اور بے روزگاروں کو روزگار فراہم کیا جا سکتا ہے، اسی طرح ضرورت کے وقت انہیں قرض بھی دیا جا سکتا ہے، اور اس رقم پر نہ ان سے سود لیا جائے گا اور نہ ہی نہ ادا کرنے کی صورت میں ان کی جائیداد ضبط نہیں کی جائے گی. اگر ہم ہندوستان کا جائزہ لیں، ہندوستان جو پاکستان سے کافی رقبے میں بہت بڑا ملک ہے، اس میں مسلمانوں کی تعداد اور خاص طور سے مالداروں کی تعداد بھی زیادہ ہے. علماء کا یہ کہنا ہے کہ اگر مالدار صحیح معنوں میں اپنے مال کی زکوٰۃ نکالیں سالانہ، تو آپ کو کسی شہر میں، کسی گلی میں کوئی فقیر محتاج آپ کو بھیک مانگتے ہوئے نظر نہیں آئے. اللہ اکبر. اور زکوٰۃ، محترم سامعین، عربی زبان میں زکوٰۃ کے جو معنی ہیں پاک ہونے اور بڑھنے کے آتے ہیں، اور شریعت میں اصطلاحی جو معنی علماء نے ذکر کیا ہے کہ خالص اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے شرعی حکم کے مطابق ایک مقررہ مال کسی مستحق مسلمان کو دینے کا نام یہ زکوٰۃ ہے. لیکن اس میں یہ شرط ہے کہ زکوٰۃ دینے والا زکوٰۃ لینے والے سے کوئی فائدہ نہ اٹھائے. اگر وہ کسی طرح کا فائدہ اٹھائے گا یا فائدے کی امید رکھے گا تو یہ خطرہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ رب العالمین اس کی زکوٰۃ قبول نہ کرے. اور شریعت میں زکوٰۃ
کو زکوٰۃ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس طرح دینے والے کا مال جو ہے پاک ہو جاتا ہے، اس کی نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے اور وہ آخرت میں عذاب سے بچ جاتا ہے، اور اس کے ذریعے سے بہت سے غریبوں کے پاس مال آ جاتا ہے اور ان کے بہت ساری ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں اور وہ کسی کام کے قابل ہو جاتے ہیں۔ اور زکوٰۃ ہر صاحب نصاب پر فرض ہے، جو مسلمان ہو، آزاد ہو، اس میں بالغ اور عاقل ہونا شرط نہیں ہے، بلکہ چھوٹا اگر بچہ بھی ہے، چھوٹا ہے اور مجنون، اس کے مال میں بھی زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ مال نصاب کو پہنچ جائے اور اس پر ایک سال گزر جائے، یہ دو بنیادی شرطیں علماء نے ذکر کی ہیں۔ چونکہ یہاں پر اللہ رب العالمین کے حقوق کے ضمن میں مختصر ہم نے زکوٰۃ کے جو بنیادی جو مسائل ہیں اس کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے، اور زکوٰۃ آخری بات میں کہہ کر اپنی بات کو ختم کروں گا کہ زکوٰۃ کن مالوں میں واجب کی گئی۔ اگر ہم قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو زکوٰۃ سونے میں، چاندی میں اور مال تجارت میں، اور نقد جو رقم ہوتی ہے انسان کے پاس، اس پر زکوٰۃ واجب ہے۔ اسی طرح جو جانور ہیں، اونٹ، گائیں اور بکری کا ذکر احادیث میں آیا ہے اور ان کا ایک خاص نصاب بتایا گیا ہے، ان پر بھی زکوٰۃ واجب ہے۔ ان کے علاوہ زمینی جو بھی پیداوار ہوتی ہیں، غلہ اناج، اور اس کے لیے شرط یہ ہے کہ فوراً جب فصل کی کٹائی ہو اسی وقت اس کا حق ادا کر دیا جائے۔ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، سورہ انعام کی مشہور آیت۔ اور جو چاہتے ہیں کہ زکوٰۃ کے دیگر جو مسائل ہیں، احکامات ہیں، تفصیلی معلومات اگر آپ استفادہ کرنا چاہتے ہیں تو زکوٰۃ کے موضوع پر جو کتابیں لکھی گئیں، خاص طور سے بہت ساری کتابیں ہیں، قدیم علماء نے بھی لکھی اور جدید علماء نے، معاصر جو علماء ہمارے ہیں جنہوں نے بہترین انداز میں ان مسائل کو اچھے انداز میں بتایا ہے، مولانا اقبال کیلانی کی زکوٰۃ کے مسائل اور حافظ ایوب عمران ایوب لاہوری حفظہ اللہ کی کتاب، زکوٰۃ کی کتاب آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کے جو حقوق اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیے ہیں اس کو سمجھنے اور اس کو ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔